ٹائم ہم فیصل آباد میں آستانہ عالیہ لسانیہ کے اس ٹائم ہم باہر موجود ہیں. اس لیے ہم یہاں پہ آئے ہیں کہ ہم یہاں پہ لوگوں سے آ کے پوچھتے ہیں. وہ جو لوگ یہاں پہ باتیں کر رہے ہیں کہ یہاں پہ اس طرح کا فیض نہیں ہوتا, تو جو مریدین ان کے آتے ہیں ان سے ہم بات کریں گے. کیا واقعی سچ میں اس طرح کا فیض آج کے دور میں ہے؟ جس دن میں بیعت ہو کے گھر گیا اسی رات مجھے داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت پاک نصیب ہوئی. میں نے یہاں سے آنے سے پہلے نا استخارہ کیا تھا, حضور پاک کی بارگاہ میں عرض کی تھی. آپ مجھے بتائیں کہ 9 سال پہلے آپ کیا تھے؟ حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مجھے خواب میں زیارت ہوئی. میری طرف سے اعلان ہو رہا ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سرکار غوث العظم تشریف لا رہے ہیں. رسول مسعود احمد صدیقی المولا ثانی سرکار کا بیعت ہونے سے پہلے کٹر ہوا بھی تھا. اللہ تعالیٰ نے 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی. پیر میرے علی شاہ صاحب کی زیارت ہوئی. خواجہ مختار کا کئی انہوں نے خواب دے وچ فرمایا. خواب میں حضور داتا علی جویری سرکار کی زیارت پاک ہوئی. آپ لوگوں کو ہم نے سارا لائیو دکھایا ہے, اس پہ آپ کا فیصلہ ہے.